ہم پڑھ رہے تھے مولانا کہ کبھی مسند فعلی کو مقید کیا جاتا ہے کس کے ساتھ؟ شرط کے ساتھ مقید کیا جاتا ہے بعض اعتبارات کی وجہ سے. اور پھر یہاں پر بتلایا علامہ طبطازانی نے آپ کو کہ مصنف کی اس بات سے معلوم ہو گیا کہ اصل کلام جو ہوتا ہے وہ جزا ہے اور شرط اس کے لیے قید ہے. شرط اس کے لیے قید ہے اور یہ وقت کے معنی میں ہے, اور اس سے کلام اپنی اصل سے نہیں نکلتا. اگر پہلے خبری تھا تو اب بھی خبری ہے, اور اگر پہلے انشائی تھا تو اب بھی انشائی ہے. البتہ جو شرط ہے, صرف شرط جو شرط ہے, وہ اب نہ خبری ہے اور نہ انشائی, اس لیے کہ اب وہ کلام تام نہیں رہی. جب کلام تام نہیں تو نہ خبر ہے نہ انشاء, کیونکہ خبر اور انشاء کس کی صفات ہیں؟ کلام تام کی صفات ہیں. اس پر اشکال ہوا کہ آپ نے یہاں کیا کہا کہ اصل جزا ہے اور شرط اس کے لیے قید ہے, جبکہ دوسری جگہ آپ نے مفتاح کی شرح کے اندر اور مطول وغیرہ کے اندر آپ نے کیا کہا ہے کہ جو شرط ہے, شرط اور جزا دونوں سے مل کر کلام بن رہا ہے, اور یہاں آپ نے کیا کہا صرف کس سے بن رہا ہے؟ جزا سے بن رہا ہے. تو شرط اور جزا, دوسری جگہ آپ نے کہا شرط اور جزا سے مل کر بن رہا ہے. شرط جو ہے محکوم علیہ ہے, اس پر حکم لگایا گیا ہے, اور کس چیز کا حکم لگایا گیا ہے؟ جزا کا حکم, یعنی جزا کے لزوم کا حکم لگایا گیا ہے. مثلا کلما کانت الشمس طالعتن فالنہار موجود, اس میں آپ نے کیا کیا؟ طلوع شمس پر حکم لگایا گیا. کس چیز کا؟ وجود نہار کا, کہ یہ اس کے ساتھ لازم ہے. طلوع شمس جب بھی ہوگا لازم ہے کیا چیز؟ وجود نہار. تو یہ آپ نے تو جواب دیا علامہ طبطازانی نے کہ یہ بات باعتبار قائلین کے ہے. بھائی پہلے قائلین کی کون تھے؟ مناطقہ تھے, مشتمل تھا وہ کلام مناطقہ کے مذہب پر, اور یہ جو کلام یہاں پر ہوا یہ مشتمل ہے کن کے مذہب پر؟ اہل عربیت کے مذہب پر. تو دونوں کے افراد الگ, دونوں کی اصطلاحات الگ, تو اس لیے کلام بھی مختلف ہوئے. تو سمجھ میں آیا بھائی, کلما کانت الشمس طالعتن فالنہار موجودن, اہل عربیت کے نزدیک اصل کلام کیا ہے؟ النہار موجود, اور ان کانت الشمس طالعتن, یہ ساری شرط اس کے لیے کیا ہے؟ قید ہے. تو فالنہار موجود یہ صرف کلام ہوا, تو النہار مبتدا ہے, موجود خبر ہے. النہار پر حکم لگایا گیا, کس چیز کا حکم لگایا گیا؟ موجود ہونے کا حکم لگایا گیا, جبکہ مناطقہ کے نزدیک طلوع شمس جو شرط ہے یہ محکوم علیہ ہے. اور شرط میں کیا چیز بیان ہو رہی ہے؟ طلوع شمس بیان ہو رہا ہے, اور جزا کے اندر کیا چیز بیان ہو رہی ہے؟ وجود نہار بیان ہو رہا ہے. تو ان کے نزدیک وجود نہار کا حکم لگایا گیا ہے, یعنی اس کے لزوم کا حکم لگایا, کس پر؟ شرط پر, جو کہ طلوع شمس ہے. تو بڑا کثیر فرق ہے دونوں کے درمیان. اس کے بعد بتلایا انہوں نے آپ کو کہ ان ازال لو کے بارے میں ہم کچھ تفصیل آپ کو بتلاتے ہیں جو علم نحو میں آپ نے نہیں پڑھی. بتلا رہے ہیں کہ ان اور ازا شرط کے لیے آتے ہیں زمانہ مستقبل میں, لیکن ان جو ہے کس میں استعمال ہوتا ہے؟ امور مشکوکہ میں. اور ازا کہاں استعمال ہوتا ہے؟ امور یقینی کے اندر. تو دونوں کے اندر فرق یہ ہوا کہ ان کے اندر وقوع غیر یقینی ہوگا, اور ازا کے اندر وقوع یقینی ہوگا. اور باقی رہی بات لا وقوع, تو لا وقوع دونوں میں کیا ہے؟ غیر یقینی, کیونکہ ان مشکوک چیز میں آیا تو اس کا وقوع بھی یقینی نہ رہا, اور غیر وقوع بھی یقینی نہ رہا. اور اسی طرح ایزاد میں تو وقوع یقینی ہوتا ہے, اور لا وقوع غیر یقینی ہوتا ہے. تو ان کے اندر بھی لا وقوع کیا ہوا؟ غیر یقینی. اور ایزاد کے اندر بھی لا وقوع کیا ہوا؟ غیر یقینی.
تو اس کو نہیں چھیڑا کہتے ہیں مصنف نے، اس لیے کہ اس میں تو دونوں مشترک ہیں اور بتلانا کیا چاہتے ہیں، فرق بتلانا چاہتے ہیں دونوں کے درمیان۔ چنانچہ اسی وجہ سے کہ ان آتا ہے مقام شک میں اور اذا آتا ہے مقام یقین کے اندر، کہتے ہیں جب کوئی ایسا حکم ہو جو نادر ہو، اور نادر چیز کیا ہوتی ہے؟ مشکوک الوجود ہوتی ہے عموماً، تو وہاں پر ان استعمال کیا جاتا ہے۔ اور چونکہ اذا آتا ہے یقین کے لیے، اور یقین کس کے اندر زیادہ ہے، کس میں ہے؟ ماضی میں یقین ہے، تو اذا کے ساتھ ماضی استعمال ہوگی۔ جیسے قرآن میں آتا ہے فَإِذَا جَاءَتْهُمْ الْحَسَنَةُ، جب آتی ہے قوم موسیٰ کے پاس کوئی نیکی اچھائی آتی ہے، قَالُوا لَنَا هَذِهِ، وہ کہتے ہیں یہ ہمارے ہی لیے ہے۔ تو دیکھا اِذَا جَاءَتْهُمْ حَسَنَةٌ، اِذَا کے ساتھ کیا لے کر آئے؟ ماضی لے کر آئے، رحم کو، اور الحسنہ ہے مولانا، کیوں؟ حسنہ کا ہونا یقینی ہے، حسنہ عام ہے، مطلق حسنہ، کوئی نعمت آتی ہے، کوئی اچھائی ان کے پاس آتی ہے، تو یہ جنس ہوئی، اس پر الف لام جنسی داخل ہوا، اور جنس کی بہت سی انواع ہیں، اور ہر نوع کے بہت سے افراد ہیں، تو کسی نہ کسی صورت میں کوئی نہ کوئی فرد تو قطعاً پایا جائے گا۔ تو جنس بھی گویا قطعی الوجود ہو گئی، کیا ہو گئی؟ قطعی الوجود، یقینی ہو گئی۔ تو اس کے لیے یقینی ہوئی، تو اس کے لیے اذا لے کر آئے، اور پھر اذا کے ساتھ ماضی لے کر آئے جو یقین پر دلالت کرتا ہے۔ جبکہ اس کے مقابلے میں اور ساتھ کیا کہا، ان تصبہم سیئۃن، اگر ان کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے، اور تکلیف سے کون سی تکلیف مراد ہے؟ قحط مراد ہے مولانا، تو قحط بتائیے مولانا، ایک خاص نوع مراد ہوئی، اور نوع کا وقوع یقینی نہیں بلکہ وہ قلیل ہے، قحط قلیل ہے، تو اس کے لیے ان تصبہم بھئی، ان لے کر آئے، ان لے کر آئے جب اس کا وجود یقینی نہیں۔ اور کبھی کبھار کہتے ہیں ان استعمال ہوتا ہے جزم کے مقام میں، یقین کے مقام میں بھئی، حالانکہ ان کا مقام کون سا تھا؟ جہاں شک ہو، لیکن یقین کے مقام میں استعمال ہوتا ہے، تجاہلن، بتکلف، جاہل بننے کے لیے، اپنی لاعلمی دکھانے کے لیے، یا کس لیے؟ لعدم جزم المخاطب بوقوع الشرط، آپ کو تو یقین ہے شرط کے وقوع کا، لیکن مخاطب کو یقین، جب مخاطب کو یقین نہیں ہے تو آپ مخاطب کے وجہ سے کس کو استعمال کرتے ہیں؟ ان کو، کیونکہ اس کو تو شک ہے، تو ان کو آپ نے اس کی رعایت سے موقع مشکوک میں استعمال کیا۔ یا مولانا کبھی کبھار مقام یقین میں لے کر آتے ہیں ان، کیوں لے کر آتے ہیں؟ کیونکہ آپ مخاطب کو جاہل کے مرتبے میں اتارتے ہیں، شرط کا وقوع تو یقینی ہے، لیکن آپ اس یقینی کو کس کے درجے میں اتارتے ہیں؟ جاہل کے درجے، مشکوک کے درجے میں۔ وجہ یہ کہ اس کا مخاطب، وہ اس کو قطعی طور پر جانتا ہے، لیکن اس کا عمل اس کے مقتضا کے خلاف ہے، تو آپ اس کو جاہل کے مرتبے میں اتار لیتے ہیں۔ ابھی توبیخی، یا کس لیے لے کر آتے ہیں؟ ڈانٹ ڈپٹ کے لیے لے کر آتے ہیں، ایک چیز کا وقوع یقینی ہے، مقام ان کا نہیں، لیکن وہاں پر کیا لایا جاتا ہے؟ ان کو لایا جاتا ہے ڈانٹ ڈپٹ کے لیے، اَيْلِ تَعْيِيرِ الْمُخَاطَبِ، یعنی مخاطب کو شرم دلانے کے لیے، وَتَصْوِيرِ، اور اس بات کی صورت بنانے کے لیے کہ یہ مقام تو، یہ مقام تو شرط کا نہیں تھا، یہ مقام تو شرط کا بے مخاطبین، جیسے قرآن کی مثال ہے، فَنَضْرِبُ عَنْكُمُ الذِّكْرَ صَفْحًا اِن كُنْتُمْ قَوْمًا مُسْرِفِينَ۔ اب بتا دیکھو، اگر تم ایسی قوم ہو جو حد سے گزرنے والی ہے، اور مشرقین کا حد سے گزرنا کیا ہے؟ یقینی ہے یا مشکوک ہے بھائی؟ وہ یقیناً حد سے بڑھنے والے لوگ تھے بھائی، قرآن پر ایمان نہیں لا رہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تو وہ حد، یقیناً حد سے گزرنے والے لوگ ہیں۔ آپ بتائیے یہ ان اس پر آیا، اور یہ ان کا حد سے گزرا ہونا کیا ہے؟ یقینی، اور یقین کے لیے ان نہیں آتا بلکہ کیا آتا ہے؟ اذا۔
لیکن ان لایا گیا یہ بتلانے کے لیے کہ یہ جو شرط ہے یہ اگرچہ قطعن ہے لیکن یہ جو مقام ہے، یہ جو مقام ہے یعنی اللہ کی نشانیوں کا ظاہر ہونا، قرآن کا منزل من اللہ ہونا، یہ مقام جو ہے یہ ایسی چیزوں پر مشتمل ہے، ایسی نشانیوں پر مشتمل ہے کہ یہ شک وغیرہ اور حد سے گزرنا جو ہے اس کو جڑ سے ختم کر دیتے ہیں۔ کیا کرتے ہیں؟ جب شک نہیں رہے گا تو یقین آئے گا تو ایمان لائیں گے اور کوئی صورت حد سے گزرنے کی نہ ہوگی۔ تو یہ مقام ایسی چیزوں پر مشتمل ہے جو اس شرط کو یعنی اسراف کو کیا کرتی ہیں، حد سے جڑ سے اکھاڑ دیتی ہیں۔ جب جڑ سے اکھاڑ دیتی ہیں تو یہ مقام ہی اسراف کا نہیں ہے، لیکن تو یہاں پر اسراف محال ہوا۔ کیا ہوا؟ اسراف محال، ممکن ہی نہیں رہا۔ یہاں پر کوئی عقل مند یہاں اسراف نہیں کر سکتا، کیونکہ ایسی چیزیں موجود ہیں جو اس کو کیا کرتی ہیں، جڑ سے اکھاڑ دیتی ہیں۔ تو اس کو محال کے درجے میں اتارا، اور پھر اس محال کو کس کے درجے میں اتارا؟ مشکوک کے درجے میں اتارا۔ کیوں؟ اچھا چلیے اس کی طرف بعد میں آتے ہیں۔ تو اس کو محال کے درجے میں اتارا کہ یہ چیز تو محال ہے، کوئی عقل مند تو ایسا کر ہی نہیں سکتا، تم یہ اسراف کیسے کر رہے ہو؟ تو یہ ڈانٹ ڈپٹ کے طور پر ہم کو شرم دلانے کے لیے کہ یہ چیز تو محال ہے، کوئی عقل مند کر ہی نہیں سکتا، تم کیسے کر رہے ہو؟ بات سمجھ میں آ گئی؟ اس پر اشکال ہوا کہ آپ نے محال کے کہا کہ کلام کس کے درجے میں اتارتے ہیں؟ محال کے درجے میں۔ بھئی محال تو وہ ہوتا ہے جس کا لا وقوع قطعی ہو، نہ ہونا یقینی ہو، جو چیز جس کا نہ ہونا یقینی وہ محال ہے۔ اور جب نہ ہونا یقینی ہوا تو ان تو آتا ہے مقام مشکوکہ میں، بھئی نہ کہ مقام یقین میں۔ ان میں تو وقوع بھی یقینی نہیں، لا وقوع بھی، اور یہاں تو لا وقوع یقینی ہے، تو یہاں تو ان پھر بھی نہیں آ سکتا۔ تو جواب دیا تھا مصنف نے، شارح نے بھئی، کہ بھئی محال اگرچہ قطعی ہے لا وقوع کے اعتبار سے، لیکن ہم نے اس کو پھر کس کے درجے میں آگے اتارا تھا؟ مشکوک چیز کے درجے میں اتارا تھا۔ اور عربی میں ایسا کیا جاتا ہے کہ محال چیز کو کبھی مشکوک چیز کے درجے میں اتار کر ان لے آیا کرتے ہیں۔ کس لیے ان لاتے ہیں؟ اس کے ساتھ مشکوک چیز کے درجے میں کیوں اتارتے ہیں اس کو؟ تاکہ مخاطب کو لاجواب کیا جا سکے، مخاطب کو لاجواب کیا جا سکے۔ تو مخاطب کو لاجواب کیا جاتا ہے نرمی اور درگزر سے کام لیتے ہوئے، بس ان کے انداز میں لے آتے ہیں، اگرچہ ایک چیز قطعاً ممکن ہی نہیں ہے کسی بھی صورت میں، لیکن ہم نے مشکوک کے درجے میں اتارا اور ان اس کے ساتھ استعمال کر لیا۔ جیسے کہ قرآن میں ہے ان کان للرحمن ولد، اب رحمان کے لیے ولد کا ہونا محال ہے، لیکن ہم نے اس محال کو کس کے درجے میں اتارا؟ مشکوک کے درجے میں۔ تو محال میں تو انی استعمال ہوتا، لیکن مشکوک میں کیا ہوتا ہے؟ تو ہم نے مشکوک کے درجے میں اتار کر ان کے ساتھ اس کو ذکر کر دیا۔ کس لیے؟ مخاطب کو کیا لاجواب کرنے کے لیے کہ اگر ایسا ہوتا تو میں کیا کرتا؟ فانا اول العابدین، تو میں کیا کرتا؟ اس کے سب سے پہلے عبادت کرتا۔ تو یعنی ایسا تو ممکن ہی نہیں ہے، ایسا تو، لیکن اگر ایسا ہوتا تو میں سب سے پہلے اس کی عبادت کرتا۔ تو مخاطب کو لاجواب کرنا ہے کہ یہ چیز تو محال ہے۔ کیا ہے؟ محال ہے، تم کیسے اس کو؟ تو اب جب آپ نے محال کو کس کے درجے میں اتارا؟ مشکوک کے درجے میں، تو اب وہ آپ کی بات بھی غور سے سنے گا، بھائی کیا کرے گا؟ غور سے سنے گا۔ اگر آپ اس کو کہہ دیں کہ یہ تو محال ہے فوراً ہی، تو پھر وہ آپ کی بات توجہ سے نہیں سکے، آپ نے اس کے اعتقاد کو فوراً رد کر دیا۔ لیکن جب مشکوک چیز کے انداز میں اتارا تو اب وہ سنے گا آپ کی بات۔ او تغلی بغیر المتصف به ای بالشرط علی المتصف به، یا کبھی کبھار کیا کیا جاتا ہے؟
ان کو لایا جاتا ہے مولانا، ان کو لایا جاتا ہے کہ آپ غیر متصف بالشے کو متصف بالشے پر غلبہ دیتے ہیں، غیر متصف بالشے کو کس پر غلبہ دیتے ہیں؟ متصف بالشے پر. مثلا زید بھی ہے اور عمر بھی ہے، زید بھی ہے اور عمر بھی ہے، زید کے لیے قیام یقینی ہے کہ اس کے لیے یقیناً کیا ہوگا، قیام ثابت ہوگا، اور عمر کے لیے قیام یقینی طور پر ثابت نہیں. زید کے لیے قیام قطعی طور پر یقینی طور پر اس کے لیے ثابت ہے یا ثابت ہونے والا ہے. تو جب اس کے لیے قطعی طور پر ثابت ہے یا ثابت ہونے والا ہے تو یہ مقام ان ہے، ان کا مقام نہیں. اور عمر جو ہے اس کے لیے قیام مشکوک ہے، قطعی نہیں ہے، تو یہ مقام ان ہے. تو اب عمر کے اعتبار سے تو ان کا استعمال صحیح تھا، لیکن زید کے اعتبار سے ان کا استعمال صحیح نہیں. لیکن ہم نے کیا کیا، اس کو غلبہ دے دیا اس دوسرے پر، اور اس کو بھی مشکوک کے درجے میں اتار کر دونوں کے لیے پھر کیا استعمال کر لیا، ان استعمال کر لیا. یہ معنی ہے او تغلیب غیر المتصف به، یا غلبہ دیتے ہوئے غیر متصف بالشرط کو، کس پر؟ متصف بالشرط پر غلبہ دیتے کے لیے لاتے ہیں کبھی. کما اذا کان القیام قطعی الحصول لزید، جیسے کہ قیام قطعی الحصول تھا زید کے لیے، اور غیر قطعی لعمر، اور غیر قطعی الحصول تھا کس کے لیے؟ نامر کے لیے. فتقول لهما، آپ دونوں سے کہتے ہیں ان قمتما کان کذا، تو ان لے کر آئے، اگر تم دونوں کھڑے ہوئے تو ایسا ہوگا، تو ان لے کر آئے. تو غلبہ دیا آپ نے کس کو؟ غیر قطعی الحصول کو. کس پر؟ قطعی الحصول پر. وقوله تعالی للمخاطبین، اور اسی طرح اللہ کا قول للمخاطبین المرتابین، ان سے مخاطبین سے جو شک کرنے والے تھے، جو شک کرنے والے تھے. وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا يحتملهما، یہ مثال احتمال رکھتی ہے دونوں کا، یہ آیت دونوں کا احتمال رکھتی ہے. دونوں کیا چیزیں بھائی؟ ایک تو تغلیب ہے ابھی جو بیان ہوئی، اور ایک جو پیچھے ذکر ہوا تھا توبیخ اور تصویر. بھائی توبیخ اور تصویر کے شرط کو، شرط تو قطعی الوجود ہے، لیکن اس قطعی الوجود کو ہم کس کے درجے میں اتارتے ہیں؟ محال کے درجے میں اتارتے ہیں کہ عقل مند اس ایسا نہیں کر سکتا. تو یہ یا تو توبیخ وغیرہ کی مثال ہے یا تغلیب کی مثال ہے، دونوں کا احتمال ہے. اَن يَحْتَمِلُ أَن يَكُونَ لِلتَّوْبِيخِ، احتمال یہ ہے کہ یہ توبیخ کے لیے ہے. وَتَصْوِيرِ الْمَذْكُورِ، اور مذکورت صورت بنانے کے لیے ہے مذکورہ چیز کی. کیسے؟ ان کنتم فی ریب مما نزلنا، دیکھو بھئی توجہ سے کیا بیان ہوا تھا پیچھے، کہ ان کنتم یہاں لے کر آئے بھئی، کلام کس سے ہو رہا ہے؟ شک کرنے والوں سے. کس سے ہو رہا ہے؟ شک کرنے والوں سے، جو شک کر رہے ہیں قرآن وغیرہ کے اندر. تو کیا ان کا شک یقینی ہے یا غیر یقینی ہے؟ جی نہیں، ثبوت کے اعتبار سے ثابت ہے ان کا شک یا ثابت نہیں ہے؟ ان سے شک وہ کر رہے ہیں، تو شک ان کا کیا ہوا؟ یقینی ہے، یقینی. تو یہ تو ان لانے، پھر تو یہ اذا کا مقام تھا بھائی، جب ایک چیز یقینی ہو تو اس کے لیے کیا لے کر آتے ہیں؟ اذا لے کر آتے ہیں. لیکن یہاں پر یہ ان کو ذکر کیا گیا یہ بتلانے کے لیے، یہ جو شرط ہے، اور شرط کیا ہے؟ شک کرنا، شک کا، ان سے شک کا ثابت ہونا. یہ ہے تو یقینی، لیکن اس کو اتار لیا گیا کس کے درجے میں؟ محال کے درجے میں، کہ یہ تو شک کا ہونا محال ہے، کیونکہ یہاں قرآن میں ایسے دلائل موجود، یا خارج میں ایسے دلائل موجود ہیں،
جو اس شک کو جڑ ہی سے کیا کر دیتے ہیں، ختم کر دیتے ہیں، تو اس کے اندر شک کا ہونا محال ہے، کوئی عقل مند یہاں پر شک نہیں کر سکتا۔ تو یہ ایک قطعی الوقوع چیز تھی، اس کو محال کے درجے میں اتار دیا گیا، کس لیے؟ ڈانٹ ڈپٹ کے لیے، اور یہ اس بات کی صورت بتانے کے لیے کہ یہاں ایسی چیزیں موجود ہیں جو ریب کو جڑ ہی سے کیا کر دیتی ہیں، ختم کر دیتی ہیں۔ تو یہ محال چیز کی طرح ہے، یہ ہو ہی نہیں سکتا، البتہ اسی طرح ہو سکتا ہے جیسے کسی محال چیز کو فرض کیا جا سکتا ہے، تو ہم بھی اس کو کیا کر سکتے ہیں، صرف فرض ہی کر سکتے ہیں۔ تو یہ تو توبیخ اور تصویر کی تقریر تھی۔ وَأَن يَكُونَ لِتَغْلِيبِ غَيْرِ الْمُرْتَابِينَ عَلَى الْمُرْتَابِينَ، اور یہ اس کی بھی مثال ہو سکتا ہے کہ مرتاب غلبہ دیا گیا، کس کو؟ غیر مرتابین کو۔ کس پر؟ مرتابین شک کرنے والے، تو غیر مرتابین، تو خطاب ہوا ان کنتم فی ریبن، ان کنتم، دو قسم کے لوگ تھے مشرکین کفار، دو طرح کے تھے، کچھ وہ تھے جو قرآن میں شک کرتے تھے، جو قرآن میں، کچھ وہ تھے جو شک نہیں کرتے تھے، یقین تھا کہ یہ پیغمبر سچا ہے اور یہ قرآن سچا ہے، لیکن صرف ضد اور ہٹ دھرمی کی وجہ سے ایمان نہیں لاتے تھے۔ تو کچھ وہ تھے جنہیں شک تھا، کچھ وہ تھے جنہیں شک نہیں تھا، تو ہم نے غلبہ دے دیا جن کو شک تھا، جن کو، جی نہیں، جن کو شک نہیں تھا ان کو غلبہ دے دیا گیا ساروں پر، اور سب کو کیا کیا فرض کر لیا گیا؟ غیر مرتابین، سب کو کیا فرض کر لیا گیا؟ تو تھے تو مرتابین بھی، غیر مرتابین بھی، ہم نے غلبہ کس کو دیا؟ غیر مرتابین کو، اور تو سب کو اس کے ان کے درجے میں اتار دیا گیا، اور پھر ان کے ساتھ کلام کیا گیا۔ کس کے ساتھ کلام کیا گیا؟ ان کے ساتھ کلام کیا گیا۔ وَأَن يَكُونَ لِتَغْلِيبِ غَيْرِ الْمُرْتَابِينَ عَلَى الْمُرْتَابِينَ، اور یہ بھی احتمال ہے کہ ہو یہ غلبہ دینے کے لیے، کس کو غلبہ دینا ہے؟ غیر مرتابین کو۔ کس پر غلبہ دینا؟ مرتابین پر۔ لِأَنَّهُ كَانَ فِي الْمُخَاطَبِينَ، اس لیے کہ مخاطبین کے اندر تھے من ایسے لوگ، یعرف الحق، جو حق کو پہچانتے تھے، وَإِنَّمَا يُنْكِرُ عِنَادًا، اور صرف ضد کے طور پر انکار کرتے تھے، فَجُعِلَ الْجَمِيعُ، تو سب کو ایسا کر دیا گیا، كَأَنَّهُ لَا اِرْتِيَابَ لَهُمْ، گویا سب کے لیے شک ہے ہی، سب کو غیر مرتابین کے درجے میں اتار لیا گیا۔ وَهَاهُنَا بَحْثٌ، اور یہاں پر بحث ہے بھئی، علامہ تفتزانی یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ کچھ کیا تھے بھائی؟ شک کرنے والے، یعنی ان کی طرف سے شک یقینی تھا، شک کیا تھا؟ انہوں نے شک کیا قرآن کے اندر، یقینین تھا اس کا ثبوت، اور کچھ وہ تھے جن کو شک نہیں تھا، شک نہیں تھا۔ تو ان کا، تو آپ نے کیا کیا؟ مرتابین کو کس کے درجے میں اتارا؟ غیر مرتابین۔ تو غیر مرتابین وہ تھے جن کو شک تھا یا شک نہیں تھا؟ شک نہیں تھا، یعنی ان کو بھی یقین تھا، کیا تھا؟ کہ یہ قرآن اللہ کی طرف سے آیا ہے۔ تو جب ان کو یقین تھا تو یہ تو یقین ہوا، اور ان آیا کرتا ہے محل، کس محل میں؟ شک میں، اور یہاں تو یقین ہے بھائی، غیر مرتابین بھی بنا لو پھر بھی کیا ہے ان کو؟ وہ تو یقین ہے ان کو، جب یقین ہے تو ان کا محل نہیں۔ تو جواب دے رہے ہیں کہ پھر وہی تقریر کریں گے مولانا، دیکھئے، وَهُوَ أَنَّهُ إِذَا جُعِلَ الْجَمِيعُ بِمَنْزِلَةِ غَيْرِ الْمُرْتَابِينَ، کہ جب سب کو کر دیا گیا، بنا دیا گیا، کس کے مرتبے میں؟ غیر مرتابین کے درجے میں، كَأَنَّ الشَّرْطَ قَطْعِيَ اللَّاوُقُعُ، شر کیا تھی؟ قَطْعِيُ اللَّاوُقُعُ تھی، ہو گئی۔ تو جب سب کو غیر مرتابین کے درجے میں اتار لیا گیا تو کان الشرط قطعی اللہ وقوع، تو شرط کیا ہوئی؟ قطعی اللہ،
لاوقوع، یعنی ان کا ریب کا ہونا، ریب کا کی قطعی طور پر نفی ہو گئی، ریب کی تو یقینی ہوا، لاوقوع آیا ریب کا مولانا، اور ریب کا لاوقوع یقینی آ گیا تو یہ ان کا مقام نہ رہا، ان تو یقین میں نہیں آتا. فلا یصح استعمال ان فیہ، صحیح نہیں ان کا استعمال اس کے اندر. کما اذا کان قطعی الوقوع، جیسے کہ اس وقت جبکہ یہ قطعی الوقوع ہوتا تھا، جب قطعی الوقوع تھا تب بھی ان صحیح نہیں تھا، جب قطعی اللاوقوع ہے اب بھی ان صحیح نہیں ہے. لأنها إنما تستعمل في المعاني المحتملة المشكوكة، اس لیے کہ ان استعمال ہوتا ہے ایسے معانی کے اندر جو محتمل ہوں، احتمال ہو جن میں، اور جو مشکوک ہو، یقینی نہ ہو، اور یہ تو یقین ہے لا وقوع کا. سورت سمجھ میں آئی؟ تو کہتے ہیں بھئی یہاں ہم نے پھر وہ، یہاں پھر وہی عمل ہوا کہ پھر اس قطعی کو، اس یقینی لاوقوع جس کا یقینی تھا، جس کا لاوقوع بھئی جس کا نہ ہونا یقینی ہو وہ کیا ہے؟ محال ہے. اب اس محال کو پھر ہم نے کس کے رتبے میں اتارا؟ مشکوک کے رتبے میں. جیسے وہاں پر ہم نے کس کو اتارا تھا؟ محال کو کس کے مرتبے میں اتارا تھا؟ مشکوک کے مرتبے میں اتار لیا. اور پھر اب مشکوک کے لیے تو ان آ سکتا ہے، تو یہاں پر کیا کیا گیا؟ ان لے کر آئے. خلاصہ بحث یہ مولانا کہ یہاں پہلے تغلیب آئی، پھر اس کے بعد اس کو اتارا، تغلیب آئی تو پھر اس کے بعد اتارا گیا اس کو کس کے درجے میں؟ جب تغلیب آئی تو محال کے درجے میں وہ خود بخود ہو گیا، اس کو پھر اتارا گیا کس کے مرتبے میں؟ مشکوک کے مرتبے میں اتارا گیا. اور جیسے کہ گزشتہ مثال میں گزرا مولانا، محال کو مشکوک کے مرتبے میں اتارا گیا کس لیے کیا جاتا ہے؟ مخاطب کو لاجواب کرنے کے. وَلَيْسَ الْمَعْنَى هَاهُنَا عَلَى حُدُوثِ الْإِرْتِيَابِ فِي الْمُسْتَقْبِلِ، یہ ایک اشکال کا جواب ذکر کر رہیں گے علامہ طفتازانی بھائی. اشکال یہ، آپ کو یہاں اتنا عمل کثیر کرنا پڑا، آپ نے کہا پہلے تغلیب غلبہ دیا گیا غیر مرتابین کو، کس پر؟ مرتابین پر. پھر اس کے بعد لازم آیا، وہ تو محال ہوا، جب محال والی صورت آئی تو پھر آپ نے اس کو کس کے مرتبے میں اتارا؟ قطعی اللاوقوع کو کس کے درجے میں؟ مشکوک کے درجے میں اتارا. تو اس کے بجائے آسان سی تقریر، اتنے لمبے چوڑے عمل کی کیا ضرورت تھی، یوں کہ تقریر کر دی جاتی کہ یہاں پر آیا ہے ان، اور ان آتا ہے زمانہ استقبال کے لیے، اور زمانہ استقبال میں جو چیز ہوتی ہے اس کا وقوع یقینی نہیں ہوتا، بلکہ ہو سکتا ہے ہو جائے، ہو سکتا ہے نہ ہو، تو لہٰذا ان استعمال ہو گیا بھئی اپنی جگہ پر. تو اتنی لمبی تقریر کرنے کی ضرورت نہیں تھی. اشکال سمجھ میں آیا؟ تو جواب دے رہے ہیں مولانا کہ یہاں پر وَلَيْسَ الْمَعْنَى هَاهُنَا عَلَى حُدُوثِ الْإِرْتِيَابِ فِي الْمُسْتَقْبِلِ، کہتے ہیں یہاں معنی یہ نہیں ہے کہ ارتیاب ہو رہا ہے کس زمانے کے اندر؟ مستقبل میں شک ہوگا، یہ معنی نہیں ہے بھئی، یہ معنی نہیں ہے. کیوں؟ کہتے ہیں اس لیے کہ یہاں ان داخل ہو رہا ہے کانا پر، ان کنتم، ان داخل ہو رہا ہے کانا پر، اور جب ان کانا پر داخل ہو تو کانا چونکہ ماضی کے لیے ہے، لیکن اس کی ماضی پر دلالت بڑی قوی ہے، اب یہ ماضی ہی کے معنی میں رہے گا، مستقبل کے معنی میں نہیں ہوگا. یعنی کیا معنی؟ ترجمہ یوں کریں گے، ان کنتم فی ریبن، اگر تم شک میں ہو، یعنی تمہارے لیے شک ثابت ہو چکا ہے، اگر تمہارے لئے شک زمانہ ماضی کے اندر، مما اس چیز کے بارے میں، نزلنا علی عبدینا، جس کو ہم نے اپنے بندے پر نازل، تو ریب اب
ماضی میں ہوا یا مستقبل میں ہوا؟ ماضی میں ہوا. تو آپ کا یہ کہنا کہ یہ مستقبل کے معنی میں ہے, اور مستقبل تو قطعی نہیں ہوتا, جب قطعی نہیں ہے تو اس کے لیے ان کا استعمال صحیح ہوا, یہ تقریر یہ تو یہاں چل ہی نہیں سکتی. کہتے ہیں بھائی یہ تو مستقبل کا معنی ہے ہی نہیں یہاں, بلکہ کس کا معنی ہے؟ ماضی. ولہذا زعم الکوفیون, لہذا کوفہ کے علماء نحو نے یہ گمان کیا کہ کیا کہ ان ان ہا ہونا بمعنی از, کہ ان یہاں کس معنی میں ہے؟ از کے معنی میں, جیسے از آتا ہے ماضی کے لیے. ونص المبرد والزجاج, اور تصریح کی ہے امام مبرد نے اور امام زجاج نے اس بات پر کہ ان جو ہے لا تقلب کانا الى معنی الاستقبال, ان جو ہے وہ بدلتا نہیں کانا کو کس معنی کی طرف؟ استقبال کے معنی کی طرف. کانا ماضی ہے تو ماضی ہی رہتا ہے. کیوں؟ لقوت دلالتہ علی معنی المضی, بوجہ اس کی دلالت کے قوی ہونے کے. کس چیز پر؟ معنی گزرے ہوئے زمانے پر کے معنی پر اس کی دلالت بڑی قوی ہے. فمجرد التغلیب لا یصحح استعمال ان بھائی, تو صرف تغلیب جو ہے وہ صحیح نہیں کرتی ان کے استعمال کو یہاں پر. صرف تغلیب کر دیں تو پھر تو کیا ہے وہ؟ قطعی لا وقوع لازم آتا ہے. جب ہم نے صرف غیر مرتابین پر غلبہ کس کو دیا تھا؟ مرتابین پر غلبہ دیا, تو غیر مرتابین آئے تو کیا ہوا؟ شرط قطعی لا وقوع ہوئی. شرط کیا ہوئی؟ یعنی اس کا لا وقوع یقینی ہوا. تو غلبے کی وجہ سے اب جب قطعی ہو گیا تو ابھی بھی ان کا محل نہیں بنا, ان کا محل. تو اسی لیے کہتے ہیں کہ صرف تغلیب کی وجہ سے یہ صحیح نہیں, تغلیب صحیح نہیں کرتی ان کے استعمال کو یہاں پر. بل لابد, بلکہ ضروری ہے کہ آگے پھر آگے بھی ہم چلیں اور یوں کہیں کہ لابد من ان یقال, ضروری ہے کہ یہ کہا جائے کہ لما غلب, جب غلبہ دے دیا گیا, سار الجمیع بمنزلت غیر المرتابین, سارے کے سارے کس کے درجے میں ہو گئے؟ غیر مرتابین کے درجے میں ہو گئے. وسار شرط قطعی الانتفاع, اور شرط کیسی ہو گئی؟ قطعی الانتفاع, یعنی قطعی طور پر منتفی ہوئی. فاستعمل فیہ ان, پھر اس میں ان استعمال کیا گیا. علی سبیل الفرض والتقدیر للتبکیت والالزام, فرض و تقدیر کے طریقے پر, للتبکیت کس لیے؟ مخاطب کو لا جواب کرنے کے لیے. یعنی جیسے ایک فرض کی ہوئی چیز کے بارے میں کلام کیا جاتا ہے, ہم نے بھی یہاں ریب کو کس کے مرتبے میں اتارا, یہاں تو فرض ہی کیا جا سکتا ہے, حقیقت میں ممکن ہی نہیں ہے, محال ہے. لتبکیت, مخاطب کو لا جواب کرنے کے لیے. والالزام, الزام کہتے ہیں مولانا الزام خصمہ, الزام خصمہ مقابل پر دلیل میں غالب آنا, مقابل پر دلیل میں غالب آنا. تو مخاطب کو لاجواب کرنے کے لیے اور اس پر دلیل میں غالب آنے کے لیے. قوله تعالی, جیسے اللہ تعالی فرماتے ہیں, فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا. تو کیا بتلایا تھا بھائی؟ کہ عربی میں کبھی کبھار کیا کرتے ہیں, ایک چیز جو قطعی الحصول ہے یا قطعی الوقوع ہے, اس کو ہم کس کے درجے میں اتارتے ہیں؟ محال کے درجے میں اتارتے ہیں. کس لیے؟ مخاطب کی توبیخ کے لیے, ڈانٹنے کے لیے کہ یہ چیز تو ایسی ہے کہ اس کا وجود ممکن ہی نہیں, یہ تو محال ہے, اس کو تو ہم محال کی طرح صرف فرض ہی کر سکتے ہیں, حقیقت میں ایسا نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ ایسی چیزیں موجود ہیں جس کو جڑ سے ختم کر دیتی ہیں. جیسے اللہ فرماتے ہیں فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا, اگر وہ ایمان لے آئیں اس کے مثل پر جس پر تم ایمان لائے ہو, فَقَدْ اِهْتَدَوْا, پس تحقیق و ہدایت یافتہ ہو گئے. یعنی اے مومنین, یہ کفار اگر ایمان لے آئیں اس کے مثل پر جو جس پر تم ایمان لائے ہو, یعنی قرآن ہے یا دین ہے بھائی, جس دین پر تم ایمان لائے ہو, اس دین جیسے کسی اور دین پر, اس کے مثل وہی ہوگا نا, غیر ہوگا, اس جیسے دین کے کسی مثل
کسی اور دین پر اگر وہ کیا کر لیں ایمان لے آئیں فقد اهتدوا تو تحقیق وہ کیا ہو جائیں گے ہدایت یافتہ ہو جائیں گے. حالانکہ قرآن اور قرآن کے علاوہ کسی اور کتاب کا اور اس دین کے علاوہ کسی اور دین کا یہ مولانا حق ہونا کیا ہے محال ہے. حق ہونا کیا ہے اللہ نے کیا فرما دیا بھائی کہ اللہ اب اسلام کے علاوہ کسی اور دین کو قبول نہیں فرماتے. تو بھائی اور یہاں کیا کہا گیا کہ اس جیسے کسی اور دین پر یا کتاب پر ایمان لے آئے تو وہ ہدایت یافتہ ہوئے. حالانکہ یہ بات محال ہے کہ اس جیسا کوئی اور دین ہو اور اس پر کوئی ایمان لا کر کیا ہو جائے ہدایت یافتہ ہو جائے. تو یہ ایک محال امر تھا لیکن یہاں ان لے کر ان کے ساتھ اس کو ذکر کیا گیا ان کے ساتھ یعنی اس کو مشکوک کے درجے میں اتارا. کس لیے مشکوک کے درجے میں اتارا کہ مخاطب کو کیا کرنا ہے خاموش کروانا ہے اور غلبہ اس پر. وَقُلْ إِن كَانَ لِلرَّحْمَنِ وَلَدٌ فَأَنَا أَوَّلُ الْعَابِدِينَ. اور یہاں بھی اسی تقریر گزر چکی وہی تقریر ہے کہ اگر رحمان کا کوئی بیٹا ہوتا اور رحمان کا بیٹا تو کیا ہے محال ہے لیکن اس محال کو کس کے درجے میں اتارا مشکوک کے درجے میں اتارا اور اس کے لیے ان استعمال کیا گیا مخاطب پر غلبہ حاصل کرنے کے لیے. وَالتَّغْلِيبُ بَابٌ وَاسِعٌ. اور کہتے ہیں تغلیب ایک بڑا وسیع باب ہے. يَجْرِي فِي فُنُونٍ كَثِيرَةٍ جو چلتا ہے بڑے کثیر فنون کے اندر. فنون سے مراد مولانا اسلوب ہیں انداز ہیں بہت سے تراکیب و اسلوب کے اندر یہ جاری ہوتا ہے. فَقَوْلِهِ تَعَالَى جیسے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَقَانَتْ مِنَ الْقَانِتِينَ اور حضرت مریم جو ہیں وہ اطاعت گزاروں میں سے تھیں. کس میں سے تھیں تو کہنا ہونا یہ چاہیے تھا مولانا من القانتات بھئی مؤنث کا صیغہ ہونا چاہیے تھا لیکن ذکر کون سا کیا گیا مذکر کا. تو یہاں بھی غلبہ دیا گیا مولانا تغلیب ہے. قانتین کے دو افراد تھے اطاعت کرنے والے دو قسم کے لوگ تھے کچھ مذکر تھے اور کچھ مؤنث. مؤنث کے لیے آتا ہے قانتات اور مذکر کے لیے کیا آئے گا واو نون کے ساتھ قانتون آئے گی صفت بھئی. تو اس مذکر کو غلبہ دے دیا گیا کس پر مؤنث پر اور اس مؤنث کو بھی اس میں داخل کر کے سارے کے لیے کونسا لفظ مذکر ہی کا لفظ استعمال کیا گیا. تو غلبت ذکر علی الانثی غلبہ دے دیا مذکر کو مؤنث پر بھی ان اجریت صفت المشترکت بینہما کے جاری کی گئی مولانا ایسی صفت جو مشترک سے دونوں کے درمیان علی طریقت اجرائیہ علی الذکور خاصتاً اسی طریقے پر جیسے کہ اس کو جاری کیا جاتا ہے خاص طور پر مذکر. جیسے بھئی قانتون کا لفظ کس کے لیے استعمال ہوتا ہے جیسے خاص طور پر مذکر کے لیے استعمال ہوتا ہے اسی طرح کس کے لیے استعمال کر لیا گیا مؤنث کے لیے بھی اس کو استعمال کر لیا گیا. کیوں فَإِنَّ الْقُنُوتَ اس لیے کہ اطاعت جو ہے مِمَّا ان چیزوں میں سے ہے یوسف بِهِ الذُّكُورُ وَالْإِنَاثُ جس سے موصوف ہوتے ہیں مذکر بھی اور اطاعت بھئی اطاعت کرنے والے مرد بھی ہوتے ہیں اور اطاعت کرنے والے تو دونوں اس سے متصف ہوتے ہیں یہ ایسی صفت ہے. تو صرف قنوت ایسی چیز ہے وَلَكِنَّ لَفْظَ قَانِتِينَ لیکن لفظ قانتین جو ہے اِنَّمَا يَجْرِ عَلَى الذُّكُورِ فَقَتْ یہ تو صرف کس پر جاری ہوتا ہے مذکر ہی پر جاری ہوتا ہے. تو یہاں غلبہ پھر دیا گیا اور پھر استعمال کیا گیا یہ بتلانے کے لیے کہ حضرت مریم کی اطاعت مردوں کی اطاعت سے کسی طرح بھی کم نہیں تھی. وَنَحْوِ قَوْلِهِ تَعَالَى اور جیسے اللہ کا یہ قول ہے بَلْ أَنْتُمْ قَوْمٌ تَجْهَلُونَ بلکہ تم ایسی قوم ہو جو جاہل ہو. اب دیکھئے تجھلون صفت آئی کس کے لیے قوم کے لیے اور قوم کا لفظ اس میں ظاہر ہے اور اس میں ظاہر کس کے درجے میں ہوتا ہے غائب کے درجے میں اور غائب کے لیے تجھلون آنا چاہیے یا یجھلون آنا چاہیے یجھلون آنا چاہیے. تو یہاں پر تجھلون ذکر کیا گیا وجہ یہ کہ لفظ قوم کی دو جہتیں ہیں مولانا لفظ کو دیکھا جائے تو یہ غائب ہے کیا آنی چاہیے یجھلون
لیکن اس قوم سے مراد کون ہے؟ انتم مراد ہیں. کہانی انتم قوم ان بھائی کون مراد ہے؟ مخاطب مراد ہیں. تو گویا لفظ کے اعتبار سے غائب کے درجے میں اور معنی کے اعتبار سے مخاطب کے درجے میں، کیونکہ قوم سے مخاطب ہی مراد ہیں، تو غلبہ دیا مولانا کس کو؟ غائب پر. کس کو غلبہ دیا؟ مخاطب کو، یعنی لفظ کی جہت پر غلبہ دے دیا، معنی کی جہت کو، اور اس کے لیے تجہلون استعمال ہوا. بات سمجھ میں آ رہی ہے سب کو؟ بل انتم قوم تجہلون غلب جانب المعنی علی جانب اللفظ، غلبہ دیا گیا جانب معنی کو. کس پر؟ جانب لفظ پر. لان القیاس یجہلون، اس لیے کہ قیاس تو یجہلون تھا، بیا الغیبتی یا غیبت کے ساتھ. لان ضمیر عائد الی قوم، اس لیے کہ ضمیر کس کی طرف عائد ہے؟ تجہلون کی، قوم کی طرف ہے، تو یہاں یجہلون ہونا چاہیے تھا. ولفظ الغائب، یہ نسخہ مولانا درست نہیں ہے، یا تو ہونا چاہیے وہو لفظ الغائب. یہ قوم کیا ہے؟ لفظ غائب کا ہے. قوم کیا ہے؟ غائب کا لفظ ہے، کیونکہ اس میں ظاہر ہے. دیگر نسخوں میں یہ عبارت ہے ولفظہ لفظۃ الغائب، ولفظہ لفظۃ الغائب، یعنی قوم کا لفظ غائب کا لفظ ہے. لکونہ اسما ذا مظہر، اس لیے کہ یہ اس میں ظاہر ہے. لیکنہ فی المعنی، لیکن معنی کے اندر یہ قوم کا لفظ جو ہے، عبارت عن المخاطبین، کس سے عبارت ہے؟ قوم سے کون مراد ہیں؟ مخاطبین ہی مراد ہیں. فغلب جانب الخطاب علی جانب الغیبتی، تو غلبہ دے دیا گیا جانب خطاب کو. کس پر؟ جانب غیبت پر. ومنه اور من التغلیب، اور تغلیب بھی میں سے ہے. ابوانی، ابوان کا لفظ بھی للابی والامی، کس کے لیے؟ اب اور ام کے لیے. تو دیکھو ابوان سے کون مراد ہوتے ہیں؟ ماں باپ. کون مراد ہوتے ہیں؟ ماں باپ مراد ہوتے ہیں دونوں. جیسے اردو میں کہتے ہیں والدین، بھائی اردو میں کیا کہتے ہیں؟ والدین. تو ابوان سے ماں باپ مراد ہیں. تو دیکھو ابوان تو تسمیہ ہے اب کی، اور اب ان میں سے ایک ہے یا دونوں ہیں؟ ایک ہیں. تو ایک اب ایک ام، لیکن اس اب کو غلبہ دے دیا گیا کس پر؟ ام پر. اور اس کو بھی اس کے افراد میں داخل کر کے اس کو بھی کیا بنا دیا گیا؟ اب. اور اب دو تسمیہ ہوئے، دو ہوئے تسمیہ بنا، تو کیا کہا گیا؟ ابوان. للابی والامی ونحوہ کالعمرین لابی بکر وعمر رضی اللہ تعالی عنہما. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دونوں کو کیا کہا جاتا ہے؟ عمرین کہا جاتا ہے، عمرین کہا جاتا ہے. تو کیا کیا گیا؟ غلبہ دیا گیا بھائی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غلبہ دیا گیا. کس پر؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر. اور ان کو بھی کیا فرض کر لیا گیا؟ عمر فرض کیا گیا. اور پھر جب دو ہوئے تثنیہ ہوئے تو کیا کہہ دیا گیا؟ عمرین. غلبہ اس لیے دیا گیا کہ عمر کا لفظ ذرا چھوٹا ہے، خفیف ہے مولانا، اور ابی بکر کا لفظ کیا ہے؟ طویل ہے. تو اس وجہ سے غلبہ دیا گیا. اگرچہ حضرت ابوبکر جو ہیں بالاجماع اعلی ہیں، افضل ہیں حضرت عمر سے. والقمرین للشمس والقمری، جیسے شمس و قمر دونوں کو کیا کہہ دیا جاتا ہے؟ قمرین. تو دیکھو قمر تو ایک ہے، ایک تو شمس ہے، لیکن قمر کو غلبہ دیا گیا شمس پر، اور شمس کو بھی کیا فرض سمجھا گیا؟ وذالک، اور وہ وذالک بی ان یغلب احد المصاحبین، اور وہ بئی صورت، یہ غلبہ کیسے دیا گیا؟ با تصویریہ ہے، صورت بتلا رہے ہیں. اور وہ بئی صورت غلبہ دیا گیا احد المصاحبین، کس کو؟ دو ساتھیوں میں سے ایک کو غلبہ دیا گیا، ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالی عنہما میں سے. اب المتشابہین، یا دو متشابہین میں سے ایک کو غلبہ دیا گیا، جیسے شمس و قمر ہیں، علی الآخری دوسرے پر. بِأَن يُجْعَلَ الْآخَرُ مُتَّفِقًا لَهُ فِي الْإِسْمِ، کہ دوسرے کو بھی متفق بنا دیا گیا اس کے ساتھ اسم میں، کہ یہ بھی اسی کے نام والا ہے. ثُمَّ يُسَنَّ ذَلِكَ الْإِسْمُ، پھر اس اسم کو کیا کر دیا گیا؟ تثنیہ بنا دیا گیا. وَيُقْصَدُ إِلَيْهِمَا جَمِيعًا، اور قصد دونوں کی طرف کیا گیا.
فمثل ابوان لیس من قبیل قوله تعالی، کہتے ہیں یہ جو ابوان ہے یہ اللہ کے اس قول کی قبیل سے نہیں ہے. وکانت من القانتین، ابھی ہم نے بتایا قانتین کے اندر بھی تغلیب ہے، ابوان کے اندر بھی کیا ہے؟ تغلیب ہے، لیکن دونوں میں فرق ہے، دونوں میں فرق ہے. کیوں؟ کہتے ہیں اس لیے دونوں میں، ادھر دیکھو بھائی، دونوں میں فرق اس لیے ہے کہ قنوت قانتین، مذکر قانتین کا لفظ کس لیے لایا گیا؟ مؤنث کے لیے بھی، مؤنث پر بھی غلبے کے طور پر یہی لفظ بول دیا گیا، لیکن یہاں پر قنوت صفت ہے، اطاعت ہے، اور اطاعت اس سے متصف مرد بھی ہوتا ہے اور عورت بھی ہوتی ہے. تو مولانا یہ مرد کی صفت بھی ہے، عورت کی بھی صفت ہے، لیکن صرف صیغے کا فرق تھا. بس عورت کے لیے آتا ہے صیغہ قانتات جمع کا، اور مرد کے لیے کیا آتا ہے؟ قانتون آتا ہے. ہم نے صرف صیغے کو غلبہ دیا، جبکہ ابوان کے اندر ایسا نہیں ہے. اب ابوت، باپ ہونا، اس کے ساتھ دونوں متصف ہیں ماں باپ میں سے. ابوت کس میں ہے؟ صرف اے باپ میں، جبکہ وہاں قنوت دونوں میں تھا اطاعت، تو ابوت صرف ایک کے اندر ہے، ایک کے اندر. تو یہاں پر مادے کے اندر ہی اختلاف آ گیا بھائی، وہاں پر صرف صیغے میں اختلاف تھا، مادہ دونوں کا قنوت قناتا تھا، اور یہاں پر اصل مادہ کے اندر کیا آ گیا؟ اختلاف آ گیا. اور ابوان جو ہے وکانت من القانتین کی قبیل سے نہیں ہے. قوات وہمہ بعضہم، جیسے کہ بعضوں نے وہم کیا ہے. لئن الابوت لیس صفت مشترکہ بینہما، اس لیے کہ ابوت جو ہے صفت مشترکہ نہیں ہے دونوں کے درمیان. قل قنوتی، جیسے کیا تھی؟ قنوتی. فالحاصل، حاصل یہ ہے کہ ان مخالفت الظاہری، کہ مخالفت کی گئی ہے ظاہر کی مثل قانتین کے اندر. من جہت الہیئت والصیغت، صرف ہیئت اور صیغہ ایک مراد، ایک چیز ہے، آپ سے تفسیری ہے، یعنی قانتین میں صرف ہیئت میں مخالفت کی گئی، قنوت البتہ دونوں کے لیے ثابت ہوتا ہے. وفی مثل ابوانی، اور ابوان کے اندر من جہت المادتی و جوہر اللفظی، مادہ اور جوہر، یہ بھی آپ سے تفسیری ہے، مادے کے اندر ہی دونوں مخالف تھے، تو مقتض اور ہم نے مخالفت کی ظاہر کی مادے ہی کے اعتبار سے. بالکلیتی، ہر لحاظ سے مخالفت کی یہاں، جبکہ وہاں صرف ہیئت کے اعتبار سے تھی، یہاں ہیئت کے اعتبار سے بھی ہے اور مادے کے اعتبار سے. ولکونہما، جی، اور بوجہ ہونے ان دونوں کے، کن دونوں کے؟ ان اور ازا کے. لتعلیق امر، یہ دونوں ہوتے ہیں تعلیق امر کے لیے، کسی ایک چیز کو معلق کرنے کے لیے. آگے متن آ رہا ہے ہمارا نا اسی جملے میں، بغیرہ، اس پہ لکیر لگاؤ بھائی، یہ ویسے بات سمجھ میں نہیں آئے گی. بغیرہ، اس پر لکیر کھینچو. نچلے جملے میں ہے فی الاستقبال، اس پر بھی لکیر کھینچو، یہ بھی متن ہے بھائی. اچھا، تو کہتے ہیں ان اور ازا، ادھر دیکھو بھائی، ان اور ازا آتے ہیں تعلیق کے لیے، ایک چیز کو کیا کر دیتے ہیں؟ معلق کر دیتے ہیں. بغیر ہی، اپنے غیر کے ساتھ، یعنی جزا کو معلق کر دیتے ہیں کس کے ساتھ؟ شرط کے ساتھ. ان دخلتی دار فانتی طالقن، تو طلاق معلق ہو گئی کس کے ساتھ؟ دخول دار کے ساتھ، دخول دار. تو یہ دونوں آتے ہیں تعلیق امر کے لیے. وہ حصول مضمون الجزائی، کس کے مضمون کا حصول ہوتا ہے؟ وہ کس چیز کو معلق کرتے ہیں؟ کہ جزا کا جو مضمون ہے وہ حاصل ہے، اس کا حصول جو ہے وہ معلق ہے. مولانا جزا کے مضمون کا حصول، یعنی جزا، یوں کہیں بھائی، جزا کیا ہے؟ معلق ہے. بغیر ہی، غیر کے ساتھ، اور وہ غیر کیا ہے؟ یعنی حصول مضمون شرطی، مضمون شرط کے حصول پر. ان دخلتی دار فانتی طالق، تو یہ انتی طلا، انتی طالق، عورت کا متلقہ ہونا یہ معلق ہے کس چیز کے ساتھ؟ دخول دار کے ساتھ. یہی بات تو کر رہے ہیں کہ مضمون جزا یہ معلق ہے مضمون شرط کے ساتھ. فی الاستقبال، کس کے اندر؟
زمانہ استقبال کے اندر، کہتے ہیں یہ متعلق بغیر ہی، یہ کس سے متعلق ہے؟ بغیر ہی، یہ غیر ہی کے ساتھ متعلق ہے مولانا. کیوں؟ کہتے ہیں اس لیے کہ اگر تعلیق سے متعلق کرو تو معنی یہ ہوگا کہ تعلیق فی الاستقبال ہوگی، تعلیق فی بے ان دخلتی دارا فانتی طالق، میں طلاق کو معلق کر رہا ہوں کس کے ساتھ؟ دخول دار کے ساتھ. ابھی معلق کر رہا ہوں یا کل جا کے معلق ہوگی؟ ابھی معلق کر رہا ہوں میں، تو تعلیق تو فی الحال ہے نہ کہ فی الاستقبال. تو اگر فی الاستقبال متعلق ہو جائے تعلیق سے، تو معنی ہوگا کہ یہ تعلیق کب ہوگی؟ حالانکہ تعلیق فی الاستقبال نہیں، تعلیق فی الحال ہے، حصول فی الاستقبال ہوگا. کیا ہوگا؟ تعلیق فی الحال اور حصول فی الاستقبال ہوگا. اسی لیے کہا متعلق بغیر ہی، یہ غیر کے ساتھ متعلق ہے. علی معنی ایمانا کہ انہو یجعل حصول الجزاء مترتبا متعلقا علی حصول الشرط، کہ قرض بنا دیا گیا ہے حصول جزاء کو، کیا بنایا گیا ہے؟ کہ وہ مرتب ہو رہی ہے اور معلق ہو رہی ہے. علی حصول الشرط، کس پر معلق ہو رہی ہے؟ شرط کے حصول پر استقبال میں، کہ جب شرط پائی جائے گی تو جزا بھی، جب دخول دار پایا جائے گا تو طلاق بھی پائی جائے گی، اور فی الاستقبال زمانہ مستقبل کے اندر. ولا يجوز ان يتعلق بتعليق، اور جائز نہیں ہے کہ فی الاستقبال متعلق ہو جائے کس سے؟ تعلیق کے ساتھ، تعلیق امر کے ساتھ. لان تعلیق انما هو فی الزمان التکلم لا فی الاستقبال، اس لیے کہ تعلیق تو زمان تکلم میں یعنی فی الحال ہو رہی ہے، لا فی الاستقبال، استقبال کے اندر نہیں. الا ترى انك اذا قلت، جب آپ کہتے ہیں ان دخلت دارا فانت حر، اگر تو گھر میں داخل ہوا تو فقد علقت فی هذه الحالتی حریته، پس تحقیق معلق کر دی گئی اس حالت میں اس کی آزادی. اعلی دخول دار کس پر؟ دخول دار پر بھائی، یعنی معلق کر دی گئی فی الحال، فی الحال معلق کر دی اس کی آزادی کس چیز کے ساتھ؟ دخول دار کے ساتھ. اور یہ دخول دار کب ہوگا؟ مستقبل میں ہوگا. کیا ہوگا؟ یہ فی الحال نہیں ہے بھائی، یہ تو بعد ہی میں ہوگا. یہ معنی اعلی دخول دار فی الاستقبال. تو چونکہ کہتے ہیں یہ دونوں ان اور اذا آتے ہیں تعلیق کسی چیز کو معلق کرنے کے لیے اپنے غیر کے ساتھ زمانہ استقبال میں، تو کان کل من جملتی کل منہما، کل منہما سے کون مراد ہے؟ ان اور اذا، ان دونوں میں سے ہر ایک، ان دونوں میں سے ہر ایک کے جملتے، یہ تثنیہ تھا نون اضافت سے گر گیا، جملتے دو جملے کون سے مراد ہیں؟ شرط اور جزا. تو ترجمہ یہاں سے کل منہما سے ترجمہ شروع کرو. دیکھو تو دونوں میں سے ہر ایک کے، دونوں میں سے ہر ایک جملہ، ان کے ان کس پر داخل ہوتا ہے؟ شرط اور اس کے کتنے جملے ہوئے؟ اذا بھی کس پر داخل ہوتا ہے؟ اس کے کتنے جملے ہوئے؟ کل کتنے جملے ہوئے؟ چار. یہی بات کہہ رہے ہیں کہ دونوں ان اور اذا جو ہیں مولانا، ان دونوں میں سے ہر ایک کے دونوں جملے، دونوں کے ہر ان میں سے ہر ایک کے دونوں جملے، ہر ایک کے دونوں جملے فعلیتاً استقبالیتاً، وہ کیا ہونے چاہیے؟ فعلی اور استقبالی ہونے چاہیے. کیونکہ بتایا ابھی بھائی تعلیق امر کس میں آ رہی ہے بھائی؟ اس کی تعلیق امر ہو رہی ہے غیر کے ساتھ کس زمانے میں؟ تو استقبال ہونا چاہیے اور فعل ہونا چاہیے، فعل ہونا چاہیے. آگے بتائیں گے کیوں بھائی. تو کان کل من جملتی کل منہما، اب دیکھو ترجمہ ذرا، کہ چونکہ یہ تعلیق امر کے لیے ہیں تو دونوں میں سے ہر ایک کے، ہر ایک کے دو جملوں میں سے ہر ایک فعلیتاً استقبالیتاً، وہ کیا ہوگا؟ فعلیہ اور اچھا. منہما کی ضمیر کا مرجع بیان کیا، اے من
ان و ازا، دونوں میں سے ہر ایک، یعنی ان اور ازا میں سے. اور وہ جملے کون سے ہیں؟ کہتے ہیں یعنی شرط اول جزا، شرط اور جزا وہ دو جملے ہیں. ان میں سے ہر ایک کا فعلیہ استقبالیہ ہونا ضروری. اما الشرط فلانه مفروض الحصول فی الاستقبال فیمتنع ثبوته. وجہ بتلا رہے ہیں بھائی، آپ نے کہا شرط بھی فعلی ہونی چاہیے، شرط بھی جملہ فعلیہ ہو اور جملہ استقبالیہ ہو، اور جزا بھی کیا ہے یعنی فعلیہ استقبالیہ، کیا معنی؟ مضارع ہونا چاہیے. کیا ہونا چاہیے؟ اور فعل ہونا چاہیے، جملہ اسمیہ بھی نہیں ہونا چاہیے، جملہ ماضیہ بھی نہیں ہونا چاہیے. ان میں سے ہر ایک فعلیہ ہو اور استقبالیہ ہو. شرط کا فعلی ہونا کیوں؟ کہتے ہیں اما شرط فلانه مفروض الحصول فی الاستقبال، اس لیے اس کے بارے میں تو فرض کیا گیا ہے کہ اس کا حصول کب ہوگا. ہاں، تو اس کے حصول کو فرض کیا گیا ہے زمانہ مستقبل کے اندر، ابھی بتلایا. فیمتنع ثبوته، لہذا اس کا ثبوت کیا ہے؟ اگر شرط جملہ اسمیہ آتی تو جملہ اسمیہ کس پر دلالت کرتا ہے؟ اس کو وضع کس لیے کیا گیا ہے؟ ثبوت کے لیے. اور شرط کیا ثابت ہے یا مستقبل میں آئے گی؟ مستقبل میں آئے گی. اور جملہ اسمیہ لاتے تو وہ دلالت کرتا کس چیز پر؟ ثبوت. اس لیے ہم نے کہا جملہ اسمیہ نہیں لانا بلکہ جملہ فعلیہ لانا ہے. پھر اس جملہ فعلیہ کے اندر بھی استقبالیہ لانا ہے، مضارع لے کر آنا ہے، ماضی نہیں. فیمتنع ثبوته ومضیه، ممتنع ہے اس جملے کا ثبوت بھی اور گزرا ہوا ہونا بھی، اس لیے کہ ماضی تو دلالت کرتی ہے گزرے ہوئے زمانے پر، اور ابھی ہم نے کہا کہ شرط کا حصول کس زمانے میں ہوگا؟ استقبال میں ہوگا. یہ تو تھی شرط کے بارے میں بتایا کہ اس کو جملہ اسمیہ بھی نہیں لا سکتے اور جملہ ماضی بھی نہیں لا سکتے، بلکہ کیا لے کر آؤ؟ فعلیہ ہو اور مضارع ہو. وَأَمَّا الْجَزَاءُ، اور باقی جزا جو ہے، جزا کو بھی نہ فعلیہ لا سکتے نہ استقبالیہ. کہتے ہیں فَلِأَنَّ حُصُولَهُ مُعَلَّقٌ، اس لیے کہ اس کا حصول معلق ہے. عَلَى حُصُولِ الشَّرْطِ، کس کے حصول پر؟ فِي الْاِسْتِقْبَالِ، زمانہ استقبال میں. جی، زمانہ حال اور اس زمانہ استقبال میں، تو معلوم ہو استقبالیہ لائیں گے جملہ، نیز فعلیہ لائیں گے، اسمیہ نہیں لائیں گے. کیوں؟ ویمتنع تعلیق حصول الحاصل الثابت علی حصول ما يحصل في المستقبل، اور ممتنع ہے کہ آپ معلق کریں ایک حاصل ثابت چیز کے حصول کو ایسی چیز کے حصول پر جو کب حاصل ہوگی. بھئی شرط کب حاصل ہوگی؟ مستقبل میں. اور اگر آپ جزا کو جملہ اسمیہ لے آئیں تو جملہ اسمیہ تو دلالت کس پر کرتا ہے؟ ثبوت پر، یعنی یہ چیز ثابت ہے. اور یہ جزا معلق تھی کس پر؟ شرط پر. اور شرط میں آنا ہے مستقبل میں، تو آپ مستقبل میں آنے والی چیز پر معلق کر رہے ہیں ایسی چیز کو جو ابھی سے کیا ہے، اور یہ ممتنع ہے. یہ درست اس کو جب وہ خود جب یہ چیز مستقبل میں آ رہی ہے تو لازمی بات ہے جو معلق ہو اس کو بھی کب آنا چاہیے؟ مستقبل میں ہی آنا چاہیے. وہ ابھی سے موجود ہے تو پھر تعلیق کا کیا معنی ہوا؟ اور ممتنع ہے معلق کرنا حصول حاصل کو اور ثابت کو علی حصول ما، اس چیز کے حصول پر. یحصل فی المستقبل، جو کس میں حاصل ہوگی؟ مستقبل میں حاصل ہوگی. یعنی یہ مستقبل میں تو شرط ہے، اور آپ معلق کر رہے ہیں کس کو؟ جزا جو حاصل اور ثابت ہے، یہ ممتنع ہے. تو جب یہ ممتنع ہے تو اس کو جملہ اسمیہ لانا بھی، کہتے ہیں بھئی لاتے تو ہیں، جزا کو کیا کرتے ہیں؟ جملہ اسمیہ لاتے ہیں، جائز ہے، سب کہتے ہیں. کہتے ہیں بھئی ہم نے یہ نہیں کہا، ہم نے کیا کہا؟ ہونا چاہیے فعلیہ اور استقبالیہ. اگر اس کی مخالفت آتی ہے، فعلیہ نہیں آتا بلکہ جملہ اسمیہ آتا ہے، یعنی یا مستقبل والا جملہ نہیں آتا، ماضی کا جملہ آتا ہے، کہتے ہیں تو وہ کسی نقطے کی وجہ سے ہوگا، بغیر نقطے کے نہیں. وَلَا يُخَالِفُ ذَلِكَ لَفْظًا إِلَّا لِنُقْتَةٍ، اور اس کی مخالفت نہیں کی جاتی لفظوں کے اندر مگر کسی نقطے کی وجہ سے. لِمْتِنَاعِ مُخَالِفَةِ مُقْتَضَى الظَّاهِرِ مِنْ غَيْرِ فَائِدَةٍ، اس لیے کہ ممتنع ہے بلاغت کے اندر کہ مخالفت کی جائے مقتضی ظاہر کی بغیر کسی
مقتضی ظاہر تو یہ تھا یہ شرط اور جزا ہے، لہذا ان کو کیا لے کر آؤ، فعلیہ بھی لے کر آؤ اور استقبال. آپ اس کو جملہ اسمیہ لاتے ہیں، جملہ ماضیہ لاتے ہیں، تو یقیناً کوئی نقطہ ہونا چاہیے ورنہ درست نہیں ہے بلاغت میں. وقوله لفظاً، لفظاً کے قول کے ذریعے اشارہ کر دیا اس بات کی طرف کہ دونوں جملے، اگرچہ دونوں جملے کر دیے جائیں، وہ ان جعلت کلتاہما، دونوں کو بنا دیا جائے، اور احداہما، یا دونوں میں سے ایک کو کر دیا جائے اسمیہ اور فعلیہ ماضیہ، فالمعنی علی الاستقبال، تو معنی پھر بھی استقبال پر رہے گا. معنی پھر بھی کیا رہے گا؟ کہتے ہیں اگرچہ مخالفت کر دی جائے، لفظاً مخالفت، معلوم ہوا لفظاً ہی مخالفت ہے، معنی مخالفت. آپ لفظ ماضی کا لے آئیں، آپ جملہ اسمیہ لے آئیں، تو صرف لفظوں میں مخالفت ہوئی، معنی اب بھی ہم کون سا کریں گے؟ استقبال کا کریں گے، ثبوت کا معنی نہیں کریں گے. حتی ان قولنا، یہاں تک کہ یہ ہمارا یہ قول جو ہے، ان اکرمتنی الان فقد اکرمتک امسی، اگر تو نے میرا اکرام کیا جی، ان اکرمتنی الان فقد اکرمتک امسی، اگر تو نے میرا اکرام کیا ہے ابھی، تو تحقیق میں نے بھی اکرام کیا ہے تیرا گزشتہ کل میں. کہتے ہیں یہ جملہ اگرچہ بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ یہاں استقبال کا معنی ممکن ہی نہیں، ادھر توجہ کرو بھائی، اگرچہ بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ یہاں استقبال کا معنی ممکن ہی، کیونکہ الان حال کی قید لگا دی شرط کے اندر، اور جزا کے اندر امسی ماضی کی شرط لگا دی. کہتے ہیں نہیں بھائی، کچھ بھی آپ کر لیں، معنی پھر بھی کس کا رہے گا؟ دیکھو اس کا یہ معنی ہوگا، معنی ہو انتا تد بی اکرامی کا ایال آنا، اگر تو شمار کرے گا بی اکرامی کا، تیرا اکرام کرنا کس کے لیے؟ میرا تیرا اکرام کرنا کس کا؟ ایا میرا، اگر تو نے جو میرا اکرام کیا تھا اس کو شمار کرے گا، جو تو نے ابھی میرا اکرام کیا ہے اس کو اگر تو شمار کرے گا اور اس کا احسان مجھ پہ جتلائے گا، تو فاتدی تو شمار کر، یا فاتد تو پھر میں شمار کروں گا اپنے اس اکرام کو جو میں نے تیرا کیا تھا. کب؟ یعنی اگر تو اپنے آج کے اکرام کا مجھ پر احسان جتلائے گا، تو میں بھی اپنے گزشتہ کل کے اکرام کا تجھ پر احسان. تو دیکھو مستقبل ہوا یا نہ ہوا مولانا، اگر تو جتلائے گا تو میں بھی جتلاؤں گا، تو معنی مستقبل ہوا، اگرچہ یہاں بظاہر لگ رہا تھا کہ ممکن ہی نہیں ہے. جی وقد یستعمل ان فی غیر الاستقبال، وہ کبھی کبھار، یہ الگ بات بتا رہے ہیں علامہ طبرستانی، کبھی کبھار استعمال ہوتا ہے ان غیر استقبال کے اندر بھی، قیاسا مطردا، قیاس مطرد کے طور پر، یعنی عام ہے، شائع قیاس ہے، مع کانا، کس کے ساتھ؟ کانا کے ساتھ. کانا کے ساتھ جب ان آتا ہے کس کے معنی میں ہوگا؟ ماضی کے معنی میں. ابھی نہیں گزرا بھائی، ان کنتم، ان کنتم، ہاں یہ بات ایک یاد رکھنا والا نا، کہ ان کانا پر داخل ہو جائے تو پھر بھی معنی ماضی کا رہتا ہے. امام مبرد، امام زجاج کی بات نقل کی، لیکن جمہور کیا کہتے ہیں کہ ان جب کانا پر داخل ہو جائے تو باقی افعال کی طرح کانا بھی کس معنی میں ہو جائے گا؟ مستقبل کے معنی میں ہو جائے گا. جمہور کا مذہب بھی یاد رکھنا. تو کانا کے ساتھ ان جب استعمال ہو، ابھی بتایا صاحب کتاب نے، تو معنی مستقبل کا ہوگا یا ماضی ہی کا رہے گا؟ ماضی ہی کا رہے گا. جیسے و ان کن تم فی ریب، ابھی بات گزری، ای و ان کن تم فی شک ان کما مرہ، جیسے کہ بات گزر گئی. وقضا اذا جی ابیہا فی مقام التاکید، اسی طرح جب بیہا حاضمیر ان کو راجع کلمہ کی تعویل میں، اسی طرح اگر ان کو لایا جائے کس مقام پر؟ مقام تاکید میں، بعد واو الحال، کس کے بعد؟ واو حال کے بعد، لمجرد الوصل والربط، یاد فی تفسیری ہے، ایک معنی صرف ملانے کے لیے، صرف ربط کے لیے، دون شرطی، بغیر شرط کے، یعنی وہاں تعلیق کوئی نہیں ہوتی، تعلیق کبھی کبھار ان کو واو حالیہ کے بعد لے کر آتے ہیں، اور مقصد صرف ربط دینا ہوتا ہے، وہاں تعلیق کا ارادہ نہیں، شرط جزا کا ارادہ نہیں. جیسے اس کو آپ ان وصلیہ کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ اس کا ترجمہ اردو میں کس سے کرتے ہیں؟ اگرچہ سے.
زید و ان کسر ماله بخیل، زید کہ اگرچہ اس کا مال کثیر ہے کیا ہے؟ بخیل ہے. تو اس کلام نے تاکید پیدا کر دی، بھئی جب مال کثیر ہے پھر بھی وہ بخیل ہے تو لبا کی دعوت نہیں کرتا، تو معلوم ہوا بخل اس کے ساتھ بڑا ہی پکا ہے. وعمرن، اور عمر جو ہے، ان اعطیا جاہن لئیمن، اور عمر جو ہے اگرچہ اس کو عطا کر دیا جائے مرتبہ، عطا کر دیا گیا ہے مرتبہ، لئیمن، وہ پھر بھی کیا ہے؟ کمینہ ہے، یعنی کمینگی اس کے ساتھ پکی ہے، جب مرتبے کے باوجود بھی اس سے باز نہیں آتا. وفی غیر ذالک قلیلن، اس کے علاوہ میں ان یہ کیا بات کر رہے ہیں کہ ان کبھی کس لیے آتا ہے؟ غیر، ابھی تک ساری بات چل رہی تھی کہ ان آتا ہے استقبال کے لیے، اب بتلا رہے ہیں کبھی ان کس لیے آتا ہے؟ غیر استقبال کے لیے بھی آ جاتا ہے. اور وہ کب آتا ہے؟ جب کانا کے ساتھ ہو اور وہ حالیہ کے بعد ہو. ان کے علاوہ کے اندر قلیل ہے، استقبال کے علاوہ دوسرے معنی میں آ جائے، حال وغیرہ کے معنی میں آئے تو دیگر موازے میں بھی آتا ہے، لیکن بڑا قلیل آتا ہے. ان دونوں میں کیا ہے؟ کانا اور وہ حالیہ کے بعد عام ہے، شائع ہے، آپ بھی کر سکتے ہیں استعمال. کا قول ہی، جیسے ایک شاعر کہتا ہے، فیا وطنی فان فاتنی بک سابق من الدہر فلینعم لساکنک البال. شاعر کہتا ہے، فاتا بمانے فوتا ہے، فوتا یرحمک اللہ، چھڑوا دینا، چھڑوا دینا، اگرچہ چھڑوا دیا ہے، فوتا چھڑوا دیا ہے، مجھ سے چھڑوا دیا ہے، کس چیز کو چھڑوا دیا ہے؟ الاقامت فی کا، الاقامہ محذوف نکال لیں یہاں، باب معنی فی کے ہے، اے میرے وطن اگرچہ مجھ سے چھڑوا دیا ہے اقامت کو تیرے اندر، یا جو میں تجھ میں اقامت کرتا تھا. کس نے چھڑوایا ہے؟ سابقن، ایک گزری ہوئی چیز نے، سبقت کرنے والی چیز جو گزر چکی. کون سی چیز گزر چکی؟ من الدہر، یعنی کہ زمانہ. اے میرے وطن، تو شاعر یہ، بھائی شاعر اپنے وطن میں رہتا تھا، بعد میں کچھ ایسے حالات پیش آئے، مجبوریاں پیش آئیں، اس کو وہاں سے ہجرت کرنا پڑی، تو اب یہ افسوس اور غم کا اظہار کر رہا ہے کہ میں وطن کے اندر نہیں ہوں. تو کہتا ہے، اے وطن، کہ اگرچہ مجھ سے زمانہ جو ہے اس نے فوت کروا، وقت مجھ سے گزر گیا ہے، چھوٹ گیا ہے جب میں تیرے اندر رہا کرتا تھا، لیکن اس پر مجھ پر کوئی ملامت نہیں کہ میں نے تجھے کسی عیب کی وجہ سے نہیں چھوڑا، بلکہ کس وجہ سے چھوڑا ہے؟ مجبوری کی وجہ سے چھوڑا ہے. اور چنانچہ میں دعا ہی کرتا ہوں کہ تیرے اندر جو بھی رہنے والے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ کیا کرے؟ خوش رکھے. فَإِن فَاتَنِي، اگر چھڑوا دیا ہے مجھ سے، کس چیز کو چھڑوایا ہے؟ اقامت کو. بکا ای فی کا، جو تجھ میں تھی میری اقامت. کس چیز نے چھڑوایا ہے؟ سابق من الدہر، ایک سبقت کرنے والی چیز، یعنی کہ زمانے نے چھڑوایا ہے، وہ زمانہ گزر گیا، چھوٹ گیا بھائی. فلینعم، پس چاہیے. اچھا، یہ جزا ہے. فیا وطنی ان فاتنی، جزا محذوف ہے، فلا لوم علیہ، تو مجھ پر کوئی ملامت، کیونکہ میں نے کسی عیب کی وجہ سے تجھے نہیں چھوڑا. فلینعم، پس چاہیے کہ خوش رہیں، خوش رہے کون؟ خوش رہے البال، دل. کس کا؟ لساکنک، تیرے اندر رہنے والوں کے دل اور احوال، دل خوش رہیں بھائی. تو یہاں دیکھو، ان کو لے کر آئے بھائی، چھڑوا دیا ہے مجھ سے. یہ زمانہ حال ہے یا مستقبل ہے؟ ماضی ہے، ماضی ہے. اور اس کے لیے ان لے کر آئے، اور یہ قلیل ہے. ثم اشار الى تفصیل النقطه الداعیه الى العدول، پھر اشارہ کر دیا مولانا اس نقطے کی تفصیل کے لیے، وہ جو دعوت دے رہا تھا، کس کی؟ عدول کی. بات یہ چل رہی ہے کہ ان کو کبھی لے کر آتے ہیں، ان آتا ہے استقبال کے لیے، جی ان آتا ہے استقبال کے لیے. ہاں،
بات ہو رہی تھی کہ ان اور اذا آتے ہیں شرط اور جزا پر، شرط اور جزا ہمیشہ کیا ہوں گے؟ جملہ فعلیہ ہوں گے اور جملہ استقبالیہ ہوں گے، اور اس کی مخالفت نہیں کی جائے گی، یعنی جملہ اسمیہ لے آئے یا جملہ ماضیہ لے آئے، مگر کسی نقطے کی وجہ سے، وہ نقطے اب بتلا رہے ہیں کہ ابراز غیر الحاصل فی معرض الحاصل، کہ آپ ظاہر کرنا چاہتے ہیں ایک غیر حاصل شے کو حاصل کے مرتبے میں، حاصل کے مرتبے میں، ایک چیز آپ کو حاصل تو نہیں ہے لیکن آپ اس کو کس کے درجے میں بتلانا چاہتے ہیں؟ حاصل کے درجے میں، حاصل کے درجے میں، تو لہذا حاصل کے درجے میں جب تو حاصل چیز جو ہوتی ہے وہ ماضی میں ہوتی ہے یا استقبال میں؟ ماضی میں ہوتی ہے، اس ماضی میں چیز حاصل ہے اور مستقبل میں تو حاصل ہونے والی ہے، تو آپ اس چیز جو ابھی حاصل نہیں ہوئی اس کو ایسے دکھلانا چاہتے ہیں جو گویا کہ مجھے یہ حاصل ہو چکی ہے، تو لہذا اب آپ عدول کرتے ہیں اور زمان فعل مستقبل کے بجائے کون سا فعل لے کر آتے ہیں؟ ماضی کا فعل لے کر آتے ہیں کہ آپ ظاہر کرنا چاہتے ہیں غیر حاصل کو مولانا حاصل کے مرتبے میں، ایسا آپ کیوں کرتے ہیں؟ کہتے ہیں قوت اسباب کی وجہ سے، قوت ایک چیز کے بھئی جب اسباب قوی ہوں تو اس کا وقوع کیا ہوتا ہے؟ یقینی ہوتا ہے، اور یقین ماضی کے اندر ہے، المتاخذتی لقوت الاسباب المتاخذتی فی حصولہ، وجہ اسباب کے قوی ہونے کے جو جمع ہیں، فی حصول ہی متاخذہ جو مجتمع ہیں، فی حصول ہی اس کے حصول میں، وہ اسباب اس کے حصول میں وہ بڑے قوی ہیں، نحو ان اشترینا کان کذا حال ان قاضی اسباب الاشترائی، جیسے کیا تھا جی، اگر ہم نے خریدا کان کذا تو ایسا ہوگا، حال جبکہ اشترا کے تمام اسباب موجود، جب تمام اسباب موجود تو قوت آئی ہوئی۔ اچھا مولانا بات یہ چل رہی تھی کہ دونوں ان اور اذا کے دونوں جملوں میں سے ہر ایک کا فعلیہ استقبالیہ ہونا ضروری ہے، اور اس کی مخالفت جب بھی کی جائے گی یعنی فعلیہ استقبالیہ جب بھی ان کو نہ لایا جائے گا وہ کسی نقطے کی وجہ سے ہوگا، اور وہ نقطہ کیا ہے مولانا؟ کہ آپ ایک غیر حاصل چیز کو کیا بتلانا چاہتے ہیں؟ کہ وہ حاصل ہے، حاصل ہے، تو آپ ایک غیر حاصل چیز کو حاصل چیز کے مرتبے میں اتارتے ہیں، کس وجہ سے؟ تین چار وجوہات ذکر کریں گے کہ ان وجوہات کی بنا پر ہم اس غیر حاصل چیز کو کیا بنا کس کے مرتبے میں اتارتے ہیں؟ حاصل چیز۔ پہلی وجہ بتائی لقوت الاسباب، لقوت اسباب کی وجہ سے، المتآخذت فی حصول ہی جو مجتمع ہو گئے ہیں اس کے حصول میں، کہ ایک چیز کے اسباب جو ہیں جمع ہو گئے ہیں بہت سارے تمام، اور وہ اسباب بڑے قوی ہیں، تو جب ایک چیز کے قوی اسباب جمع ہو جائیں تو اس کا حصول یقینی ہوتا ہے، جب اس کا حصول یقینی ہے تو آپ کیا کرتے ہیں؟ اس کو حاصل چیز ہی کے درجے میں اتار لیتے ہیں، گویا کہ حاصل ہو ہی چکی، گویا کہ نحو ان اشترینا کان کذا حال انعقاد اسباب الاشترائی، جیسے کہ خریدنے کے تمام اسباب جمع ہیں، خریدنے کے تمام اسباب جمع ہیں، تو ان کی قوت کی وجہ سے آپ یہ نہیں کہتے ان نشتری، بلکہ کیا کہتے ہیں؟ انش ترینا، ماضی لے کر آتے ہیں، تو آپ اس، اور ماضی آتی ہے کس لیے؟ ایک چیز ماضی کے اندر جو آ چکی ہے وہ حاصل ہو چکی، تو آپ نے ایک غیر حاصل چیز کو ابھی شرا کی نہیں لیکن اس کو کس کے درجے میں اتارا؟ حاصل چیز کے درجے میں اتارا، اور ماضی کے ساتھ اس کو تعبیر کر دیا، یہ ایک وجہ تھی قوت اسباب کی وجہ سے۔ دوسری وجہ او کونی ما ہوا للوقوع کالواقع، یا بوجہ ہونے کے اس چیز کے جو وقوع کے لیے ہے، یعنی جو واقع ہونے والی ہے، کل واقع کس کی طرح؟ وہ چیز جو حاصل ہونے والی ہے وہ واقع کل واقع کی طرح ہے، جو واقع ہو چکی ہے، کیونکہ اس کا وقوع بڑا یقینی ایک چیز کا،
تو ایک چیز واقع ہونے والی ہے اس کو بڑا اس میں اس کا واقع ہونا بڑا یقینی، تو وہ واقع اس چیز کی طرح ہے جو کہ واقع ہو چکی ہے۔ تو اب آپ استقبال کا جملہ نہیں لاتے بلکہ کون سا جملہ لاتے ہیں؟ ماضی کا جملہ لے کر آتے ہیں، کیونکہ ماضی بھی کس پر دلالت کرتی ہے؟ کہ ایک چیز واقع ہو چکی ہے۔ ھذا عطف علی قوت الاسباب، یہ کس پر عطف ہے مولانا؟ قوت اسباب پر۔ آپ ایک غیر حاصل چیز کو کس کے درجے میں اتارتے ہیں؟ ایک وجہ کیا تھی؟ قوت اسباب کی وجہ سے، اور ایک اس وجہ سے کہ وہ واقع ہونے والی چیز کس کی طرح ہے؟ ان چیزوں کی طرح ہے جو واقع ہو چکی ہیں، جو واقع، کیونکہ اس کا واقع ہونا بڑا یقینی، تو یہ بھی انہی کی طرح ہو گئی۔ تو کہتے ہیں یہ عطف ہے قوت اسباب پر۔ وکزل معطوفات عباد ذالکا، اور اسی طرح معطوفات جو اس کے بعد آ رہے ہیں وہ بھی کس پر عطف ہے؟ قوت اسباب پر۔ لانها کلها علل لبراز غیر الحاصل فی معرض الحاصل، اس لیے کہ یہ ساری کی ساری علتیں ہیں کس چیز کی؟ غیر حاصل کو کس کے مرتبے میں ظاہر کرنے کے؟ حاصل کرنے۔ یہ ان کی، آپ غیر حاصل چیز کو حاصل کے مرتبے میں اتارتے ہیں اس وجہ سے، اس وجہ سے، اس وجہ سے، اور اس وجہ، تو یہ ساری علتیں ہیں اس نقطے کی۔ علی ما اشار الیہ فی اظہار الرغبتی، بنا بر اس کے جس کی طرف اشارہ کریا مصنف نے اظہار رغبت کے اندر۔ آگے مصنف اظہار رغبت آ رہی ہے مولانا، او التفاؤلی او اظہار رغبتی، تو اظہار رغبت کے اندر مصنف ذکر کریں گے کہ یہ اظہار رغبت علت ہے کس چیز کی؟ وہ جو اوپر نقطہ ذکر ہوا تھا، غیر حاصل کو کس کے درجے میں ظاہر کر، تو یہ اس کی علت ہے۔ جب یہ آخری اس کی علت ہے تو معلوم ہوا یہ درمیان والی بھی اسی کی علتیں ہیں۔ وَمَنْ زَعَمَا، جس نے یہ گمان کیا، اَنَّهَا كُلَّهَا عَطْفٌ عَلَىٰ اِبْرَازِ غَيْرِ الْحَاصِلِ فِي مَعْرِضِ الْحَاصِلِ، کہ اس کا عطف کس پر ہو رہا ہے؟ ابراز غیر حاصل فی معرض الحاصل پر۔ فقط صحا صحوا ظاہرا، تو اس نے کیا کی؟ ایک ظاہری غلطی کی، یعنی ایسی غلطی کی جو بڑی ظاہر ہے۔ تو کبھی کبھار مولانا غیر حاصل چیز کو حاصل چیز کے درجے میں اتارا جاتا ہے للتفاؤل، کس لیے؟ نیک فالی کے طور پر، اور اظہار رغبتی یا رغبت کے اظہار کے لیے، فی وقوع شرطی، کس چیز میں؟ وقوع شرط میں رغبت ہے، نحو مثال کے طور پر۔ دیکھیے مثال سے بات سمجھ میں آئے گی، مثال توجہ سے سنو بھائی۔ ان ظفرت بحسن العاقبت فہو المرام، ان ظفرت بحسن فہو المرام۔ اب دیکھیے مخاطب جو ہے، مخاطب کیا چاہتا ہے؟ اچھے انجام کو چاہتا ہے، اچھے انجام کے ساتھ اپنی کامیابی چاہتا ہے۔ تو آپ بھی کیا کرتے ہیں، اچھے انجام کے ساتھ کامیابی حاصل ہو چکی ہے یا آخرت میں ہوگی؟ تو وہ ہے تو مستقبل، لیکن آپ چونکہ اس کی کیا ہے، وہ چاہتا ہے اس کو، تو آپ نیک فالی کے طور پر ابھی سے اس کو کس کے درجے میں اتارتے ہیں؟ گویا کے حاصل ہو چکی، گویا کے حاصل ہو چکی، اور ماضی کے ساتھ تعبیر کرتے ہیں۔ کس لیے؟ نیک فالی کے طور پر، نیک کہ اس سے مخاطب خوش ہوگا اور نیک فالی مراد لے گا کہ جب اس نے مجھے کہا ہے تو یقیناً کیا کریں گے، اللہ ایسا کرے۔ ان ظفرت بحسن العاقبت، اگر تو کامیاب ہو گیا حسن عاقبت اچھے انجام کے ساتھ، فہو المرام، تو وہی مقصد ہے، وہی مقصد ہے۔ اب اگر آپ اس کو پڑھیں، ان ظفرت بحسن العاقبت فہو المرام، اگر میں کامیاب ہوا اچھے انجام کے ساتھ تو یہی مقصود ہے۔ آپ نے کیا کیا مولانا؟
آپ بتلا رہے ہیں اگر میں کامیاب ہوا اچھا انجام، اور اچھا انجام کے ساتھ کامیابی کہاں پر ہوگی؟ آخرت میں، اور آخرت کیا ہے؟ مستقبل ہے، تو اس کے لیے کیا آنا چاہیے تھا؟ مضارعے کا صیغہ، لیکن آپ کس لیے کیا کرتے ہیں؟ ماضی کا صیغہ لاتے ہیں، اور اس غیر حاصل چیز کو حاصل کے درجے میں اتارتے ہیں. ایسا کیوں کرتے ہیں؟ لاظہار رغبتی، آپ اپنی رغبت بتلانا چاہتے ہیں کہ یہ چیز بڑی مجھے مرغوب ہے اور میں اس کو بہت زیادہ چاہتا ہوں. ھذا یصلح مثالا للتفاؤل ولاظہار رغبتی، یہ مثال صلاحیت رکھتی ہے کہ یہ تفاؤل کی بھی مثال بنے اور اظہار رغبت کی بھی مثال بنے. میں نے بتلایا بھائی تفاؤل کی مثال بنے گی اگر آپ ظفرتہ پڑھیں، اور اظہار رغبت کی مثال پڑھے گی اگر ظفر تو پڑھیں. ولما کان اقتضاء اظہار رغبتی، اور اظہار رغبت تقاضا کرتی ہے، جب تھا تقاضا، کس کا تقاضا، کس نے تقاضا کیا؟ مولانا اظہار کسی چیز میں رغبت ظاہر کرنا یہ تقاضا کرتی ہے کہ آپ ظاہر کریں غیر حاصل کو حاصل کے درجے میں. یحتاج الى بیان، تو یہ بات محتاج ہوئی بیان کی. بھئی اس کسی چیز میں رغبت کو آپ ظاہر کرنا چاہتے ہیں، کسی چیز میں اپنی رغبت ظاہر کرنا چاہتے ہیں، اور یہ تقاضا کرتا ہے کہ آپ غیر حاصل کو کس کے درجے میں اتاریں، چونکہ یہ تقاضا کرنا اس کا یہ مخفی تھا، ظاہر نہیں تھا. کیسے بھائی اظہار رغبت کی وجہ سے غیر حاصل کو کس کے درجے میں اتارا جائے؟ تو مصنف نے اس کو خود تفصیل سے بیان کیا. تو یہ چونکہ محتاج تھا بیان ما، کچھ بیان کا، اشارہ الیہ بقولہ، مصنف نے اس کی طرف اشارہ کیا اپنے اس قول کے ساتھ. فان الطالب، اس لیے کہ طالب جب ہے، اذا عظمت رغبته فی حصول امر، جب بڑھ جاتی ہے اس کی رغبت کسی چیز کے حصول کے اندر، یعنی جب بڑھ جاتی ہے اس کی رغبت مولانا روٹی کے حصول کے اندر، یکثر تصورہ، اس روٹی کا تصور بڑا زیادہ ہو جاتا کرتا ہے، وہ کون؟ طالب کرتا ہے. ایاہو، کس چیز کا؟ اس روٹی کا. ای ذالک الامر، یا ذالک الامر، تو ہر وقت روٹی کا خیال ذہن میں رہتا ہے. فربما یخیل ذالک الامر الیہ، تو بسا اوقات وہ روٹی اس کے لیے مخیل متخیل ہوتی ہے اس طالب کے لیے کہ حاصلا، گویا کہ وہ کیا ہے، حاصل ہو چکی ہے. فیعبر عنہ باللفظ الماضی، تو وہ اس کو تعبیر کرتا ہے کس چیز سے مولانا؟ ماضی کے لفظ کے ساتھ، ماضی کے لفظ کے ساتھ. تو دیکھا اظہار رغبت کی وجہ سے اس نے اظہار رغبت نے تقاضا کیا کہ غیر حاصل چیز کو کس کے درجے میں اتارا جائے. تو یاد رکھو نقطہ ایک ہی ہے، آپ شرط اور جزا دونوں جملے کیا ہونے چاہیے؟ فعلیہ اور استقبالیہ ہونے چاہیے، لیکن کبھی کبھی آپ عدول کرتے ہیں اور فعلیہ نہیں لاتے اسمیہ لے آتے ہیں، یا استقبالیہ نہیں لاتے کیا لاتے ہیں؟ ماضی لے آتے ہیں. کس لیے ایسا کرتے ہیں؟ کہ آپ غیر حاصل چیز کو کس کے درجے میں اتارتے ہیں. یہ ایک نقطہ ہے بس، کہ آپ غیر حاصل چیز کو کس کے درجے میں اتارتے ہیں. ہاں، یہ غیر حاصل کو حاصل کے درجے میں کیوں اتارتے ہیں؟ اس کی علتیں چار ذکر کر دیں. قوت اسباب کی وجہ سے غیر حاصل کو کیا بنا دیا؟ حاصل. یا اس کا وقوع بڑا یقینی ہے تو غیر حاصل کو کیا بنا دیا؟ یا نیک فالی کے طور پر مخاطب کو آپ خوش کرنا چاہتے ہیں تو غیر حاصل کو کس کے درجے میں اتارا؟ یا مولانا آپ اپنی رغبت کا اظہار کرنا چاہتے ہیں تو غیر حاصل کو کس کے درجے میں اتارا؟ حاصل کے درجے میں اتارا. مولانا جہاں تک بات سمجھ میں آئی بھائی؟ چلیے جی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.